بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین گرامی۔ امریکی انتخابات 2020 میں دو مسلمان خواتین پھر منتخب ہو گئیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی تنقید کے باوجود امریکی انتخابات میں دو مسلمان خواتین پھر کانگریس کی رکن منتخب ہو گئیں۔ الہان عمر سمالوی نژاد امریکی ہیں، جبکہ راشدہ طلیب کے والدین کا تعلق فلسطین سے تھا۔ دونوں مسلم خواتین پہلے بھی کانگریس کی رکن تھیں۔ امریکہ میں واشنگٹن سمیت بیشتر ریاستوں میں پولنگ کا وقت ختم ہو چکا ہے، جبکہ ووٹوں کی گنتی کا عمل جاری ہے۔ اب تک کے ایگزیکٹ پولز میں جو بائیڈن کو صدر ٹرمپ پر برتری حاصل ہے۔ جو بائیڈن 236 الیکٹورل ووٹوں کے ساتھ آگے، جبکہ ٹرمپ 213 الیکٹورل ووٹ کے ساتھ پیچھے ہیں۔ صدر ٹرمپ یا جو بائیڈن کو صدارت سنبھالنے کے لیے 538 میں سے 270 الیکٹورل ووٹس کی ضرورت ہے۔ پولنگ کے مکمل نتائج آنے اور ان کے حتمی سرکاری اعلان کے لیے رواں سال 14 دسمبر کی تاریخ رکھی گئی ہے۔ ہاں جی، ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کر لیں۔